Πάθια σουρολή. فرمان فرمائیں گے حضرات جہاں جہاں مومن تشریف فرما لاکھوں سلام عظمت آغوش سیدہ کو لاکھوں سلام عظمت آغوش سیدہ کو ثانی میں سادہ چنجا بطورا خاص جہاں جہاں کعبہ پکارتا ہے مشکل میں کربلا کو یہ مصرع بطور خاص دیکھیں گے جہاں جہاں مومن تشریف فرما کہتا ہے عزم زینب عباس کی بہن ہو بطور خاص جہاں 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 کہتا ہے عزم زینب عباس کی بہن ہو بطور خاص جہاں جہاں مومن تشریف فرما لے جاؤں گی اٹھا کر ہر گھر میں کربلا کو یہ بند بطور خاص جہاں جہاں مومن تشریف فرما سنیں گے عباس شامیوں کی اوقات جانتے ہیں اللہ فرمائیں گے جہاں جہاں مومن ہے اوقات جانتے ہیں عباس شامیوں کی اوقات جانتے ہیں سانی مصرع بطور خاص سلام عظمت آغوش سیدہ کو
حضرت مومنین کی فرمائش پر نوحہ پیش کرتا ہوں کہ جب غریب زہرا کربلا کے میدان میں حسین لاشوں پہ لاشیں اٹھا چکے, کبھی علی اکبر کا لاشا, کبھی اول محمد کا لاشا, کبھی عباس کے کٹے ہوئے شانے, کبھی اصحاب و انصار کے لاشیں حسین اٹھا چکے, عزاداروں یہاں تک کہ حسین ننھی سی میت کو اٹھا کر کے آسمان کی طرف دیکھ کے کہتے ہیں میرے اللہ تو گواہ رہنا, حسین غریب ہو گیا. حسین جب اصغر کی میت کو دفن کر چکے, تاریخ کہتی ہے کہ حسین خیمے کے قریب آئے, سر جھکا کے بیٹھ گئے, اپنے غربت پر حسین آنسو بہا رہے تھے کہ اتنے میں جناب زینب نے دیکھا, آ کر کے امام سے فرماتی ہے میرے ماں جائے حسین کیا اس عالم غربت میں علی اکبر یاد آ گئے, اول محمد یاد آ گئے, قاسم یاد آ گئے. بس حسین تڑپ کے کہتے ہیں میری ماں جائے زینب نہ مجھے عباس یاد آیا, نہ علی اکبر یاد آیا, نہ قاسم یاد آیا, بلکہ اے بہن میں اپنی غربت پر آنسو بہا رہا ہوں کہ صبح سے حسین لاشوں پہ لاشیں اٹھاتے رہا لیکن کسی نے یہ نہ پوچھا کہ حسین تم پر کیا گزر گئی, حسین تم پر کیا ہوا. نوحہ سماع فرمائیں گے, جہاں جہاں مومن تشریف فرما انشاءاللہ ہم صاحب ہوں گے. لاشے اٹھا کے تھک گئے جب شاہ کربلا, حل من کرن میں دے چکے شبیر جب صدا, مقتل کی سمت دیکھ کے رو رو کے یہ کہا سب کچھ لٹا حسین کا کچھ بھی نہیں بچا, عباس مر گئے علی اکبر جدا ہوا, زینب کسی نے یہ بھی نہ پوچھا کی کیا ہوا. مظلوم کربلا کی مصیبت سماع فرمائیں, انشاءاللہ حق کے ماتم ادا ہوگا. عباس مر گئے علی اکبر جدا ہوا, زینب کسی نے یہ بھی نہ پوچھا کی کیا ہوا. سماعت فرمائیں گے حضرات, جا جا مومنین تشریف فرمائیں, امام کی غربت سماعت فرمائیں گے. مر گئے علی اکبر جدا ہوا, زینب کسی نے یہ بھی نہ پوچھا کی کیا ہوا. جدا کے مسائل امام بیان کرتے ہیں, سماع فرمائیں گے مومن, جا جا زینب کسی
عاشور کو حسین کی کھیتی اجڑ گئی، ہائے بیمار بیٹی فاطمہ صغرا بچھڑ گئی، بیمار بیٹی فاطمہ صغرا بچھڑ گئی، ظلم و ستم کی ہو گئی ہم شت وطن، اتنا غریب ہو گیا زہرا کا لاڈلا، اتنا غریب ہو گیا زہرا کا لاڈلا، اتنا غریب ہو گیا زہرا کا لاڈلا، زینب کسی نے یہ بھی نہ پوچھا کی کیا ہوا، برچھی سے چھلنی ہو گیا اکبر سنو جوان، یہ سوچ کے کلیج میں اٹھتا ہے اب دھواں، یہ سوچ کے کلیج میں اٹھتا ہے اب دھواں، کڑیل جوان لال کی میت اٹھا چکا، بے کسی امام مظلوم میں کربلا، لال کی میت اٹھا چکا، کڑیل جوان لال کی میت اٹھا چکا، زینب کسی نے پوچھا کی کیا ہوا، عباس مر گئے علی اکبر جدا ہوا، زینب کسی نے قاسم کے حوالے سے حاضر کرتا ہوں، مولا جب فرمائے انشاءاللہ کے ماتم ہوگا، عباس مر گئے علی اکبر جدا ہوا، تیرا برس کا سن تھا وہ نازک سا تھا بدن، دامن میں چن کے لایا ہوں لاش ابن حسن، دامن میں چن کے لایا ہوں لاش ابن حسن، لاشا میرے بھتیجے کا پامال ہو گیا، لاشا میرے بھتیجے کا پامال ہو گیا، لاشا میرے بھتیجے کا پامال ہو گیا، زینب کسی نے یہ بھی نہ پوچھا کی کیا ہوا، شانے کٹے ہیں غازی کے پرچم ہے خون میں تر، ٹوٹی ہے جس کے مرنے سے زینب میری کمر، ٹوٹی ہے جس کے مرنے سے زینب میری کمر،
سرکار امام کے غربت سماعت فرمائیں گے مومن جہاں جہاں دریا سے اپنے بھائی کلا شاہ نہ لا سکا زینب کسی نے یہ بھی نہ پوچھا کی کیا ہوا چھد گیا بے شیر کا گلا خون میں نے شیر خار کا چہرے پہ مل لیا خون میں نے شیر خار کا چہرے پہ مل لیا دفنا کے پوچھتے خیمہ جو غش کھا کے گر گیا امام کے غربت سماعت فرمائیں گے حضرات جہاں جہاں مومنین تشریف فرمائیں دفنا کے پوچھتے خیمہ جو غش کھا کے گر گیا زینب کسی نے یہ بھی نہ پوچھا کی کیا ہوا آخری بن سماعت فرمائیں گے حضرات جاتا ہوں سر کٹانے کو ہے آخری پیام زینب ہمارے شیعوں سے کہنا میرا سلام زینب ہمارے شیعوں سے کہنا میرا سلام آ کر پڑھیں گے کر وہ بلا میں یہ مرثیا زینب کسی نے یہ بھی نہ پوچھا کی کیا ہوا نوحے کا مقطع حاضر کرتا ہوں مقطع پہ شک خدمت ہے انشاءاللہ بلا رہے ہو زینب کسی نے یہ بھی نہ پوچھا کی کیا ہوا عباس مر گئے علی اکبر جدا آیاز کیا لکھوں بھلا مولا کی داستان لگ کر گلے بہن سے یہ بولے شہ زمان لگ کر گلے بہن سے یہ شہ زمان لشکر کا میرا ہائے علمدار مر گیا لشکر کا میرا ہائے علمدار مر گیا لشکر کا میرا ہائے علمدار مر گیا زینب کسی نے یہ بھی نہ پوچھا کی کیا ہوا باس مر گئے علی اکبر جدا ہوا زینب کسی نے یہ بھی نہ پوچھا کی کیا ہوا